अस्सलाम वालेकुम। नावल का नाम है ज़िद्दी जुनून। लिखा है नैना खान ने। सुहेल खान ने सिडनी में अपने आलीशान बंगले में आज रात उम्दा पार्टी का इंतज़ाम किया था, जहां वो वीआईपी शख्सियत मौजूद थी। हर तरफ रंग और खुशबू का सैलाब अमांडाया। हर किस्म की ड्रिंक का शानदार पैकेज था। मिसिस सुहेल गले में बेशतर कीमती डायमंड सेट पहने, काले रंग की स्लीवलेस घुटनों से ऊपर आती ड्रेस और गहरे मेकअप में सब पर क़यामत बर्पा कर रही थी। सब पर अपने हुस्न के जलवे बिखेर रही थी। इस उम्र में भी इन्हें कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ा था। तमाम लोग खुशगपियों में मसरूफ़ थे कि तभी इन्हीं मेहमानों में चाओ ने खासे पुरजोर लहजे में इनका ध्यान एंट्रेंस की तरफ राग़िब किया, जहां से 4 पीस स्काई कलर के सूट में हल्की सी स्टेबल इस बालों को जेल से पीछे की तरफ सेट किए, खुशबुओं में बसा अपनी शानदार पर्सनैलिटी के साथ, अपने सेक्सी क्रीम के साथ एक अंदाज से कदम बढ़ाता हुआ इनकी तरफ आ रहा था। सब लोगों की नज़रें इसकी तरफ उठ रही थी और वहीं पर जम रही थीं। वो लग ही इतना शानदार रहा था कि कोई हद नहीं, मगर इसकी कुछ जताती हुई नज़रें किसी एक ख़ास चेहरे पर थी। इस चेहरे पर, जिस चेहरे से वो बेहद बेहिसाब नफरत करता था। जब भी ये चेहरा इसकी आंखों के सामने लहराता तो इसके रूम रूम में अजियत ही अजियत सरसराने लगती। इसका बस नहीं चलता था कि वो इस चेहरे को मनसूख कर डाले। ऐसा ही हाल इसका इस वक्त भी था। इतने सालों बाद वो इस चेहरे के रूबरू था। एक दुनिया इस चेहरे को हसीन मानती थी, मगर सलार शुजात के लिए ये चेहरा बदसूरत तरीन चेहरा था। आंखों में अजीब सर्दपन डालकर इसको एक नज़र देखकर वो सुहेल खान की तरफ मुतवज्जो हुआ। ओ हेलो यंग मैन, आज कहीं ये चांद रास्ता तो नहीं भूल गया? इतने अरसे में आज पहली बार आपकी हमारी गरीब खाने पर आमद हुई है? सुहेल खान ने कदरे हैरानगी से पूछा। एक नज़र इसके बढ़े हुए हाथ को देखकर सलार ने बायां हाथ से अपने स्टाइलिश ग्लासेस उतारे और फिर अपने पैंट की पॉकेट से अपना दायां हाथ निकाल कर इससे मुसाफा किया और फिर ठहरे हुए लहजे में बोला, मैंने सोचा क्यों ना जहन्नम में जन्नत के चांद की थोड़ी थोड़ी ठंडक ही पहुंचा दी जाए, इसलिए इधर उधर मयूब लिबास में खड़ी औरतों पर नजरें डालकर इस बात का अपने अंदाजे में जवाब दिया। सुहेल खान इसकी बात को समझकर कहका लगाने लगा, हा हा हा, अरे भाई बरखुरदार, ये भी तो हमारी खुद साख्ता जन्नत की ठंडक पहुंचाती हैं। हा हा जी बिल्कुल बजा फरमाया आपने, मगर सिर्फ आप जैसों के लिए। सलार ने जैसों पर जोर डालकर कहा, जिस पर सुहेल खान ने इस्तहया लहजे में मुस्कुरा कर देखा। फिर इसका तारफ़ अपने साथ खड़े मुख्तलिफ बिजनेस सर्कल से आए हुए लोगों से कराने लगा। और ये रही हमारी जान, हमारी ब्यूटीफुल सी वाहिफ महविश सुहेल खान। इसकी कमर के गिर्द हाथ रखते हुए इसका तारफ़ सलार से करवाया, जो सलार को कब से ही मगरूब ज़दा नज़रों से देख रही थी। इसकी शानदार पर्सनैलिटी को दिल ही दिल में सराह रही थी, जिसका सलार को बखूबी अंदाज़ा था। इसने सलार के आगे हाथ करते हुए हेलो कहा। हेलो मिस्टर सलार शुजात, वेलकम टू आवर ग्रेट पार्टी। बहुत नाम सुना था आपका अपने हस्बैंड के मुंह से, आज देख भी लिया। सलार ने इसके बड़े हुए हाथ को देखा। क्या क्या नहीं याद आया था इसे, कैसे कैसे जुल्म नहीं ढाए थे इसने इस हाथों से इस पर। इसकी तरफ देखते हुए हाथ बढ़ाया। हेलो माँ माविश सुहेल खान, आपसे मिलकर बहुत खुशी हुई। हल्का सा हाथ दबाकर झटके से ने अंदाज से छोड़कर दूसरी तरफ रुख फेर लिया। इसकी इस हरकत पर माविश सुहेल खान को बहुत ही नागवार गुजरी। हार बर्दाश्त नहीं हो रही। आज की पार्टी सलार से प्रोजेक्ट छीनने की कोशिश में दी गई थी। सलार की आमद से सब हैरान हुए थे कि जो पहले कभी नहीं आया, आज अचानक अपनी ही हार में दी गई पार्टी में आ धमका। सलार वायलन बार की तरफ आया और रेड वायलन का गिलास उठाकर अपने लबों से लगाया, जबकि इसकी नज़रें अभी तक माविश सुहेल खान पर थी। ऐसी नज़रें जिससे वो माविश सुहेल खान को सालम निकल जाए, लेकिन वक्त था अभी कि इसके लिए पाई पाई का हिसाब देना था। करीम, अचानक सलार ने गजीली मध्यम आवाज़ में करीम को बुलाया। जी जी सर, करीम डरते हुए बोला कि वो इसके ख़तरनाक तेवर कब से देख रहा था। मेरी अभी इसी वक्त पाकिस्तान की फ़्लाइट बुक करवा दो, हरी अप। जी सर, मैंने आपकी फ़्लाइट बुक करवा रखी है पहले से ऑलरेडी। आधे घंटे बाद की है सर। तो फिर चलो, हम यहाँ क्या कर रहे हैं? करीम को डांटते हुए सलार ने थप करता हुआ आगे बढ़ गया, जबकि करीम बेकसूर मुजरमों की तरह तस्वीर पना शुक्र अदा करते हुए अपना मुंह टिश्यू पेपर से रखते हुए इसके पीछे पीछे भागा। कहीं ज़्यादा नुकसान नहीं हुआ।
کریم کو پتہ تھا اپنے دشمنوں کا منہ دیکھ کر اس کے باس کا غصہ ضرور ابلے گا، اسی لیے اس نے احتیاطاً پاکستان کی فلائٹ بک کروا رکھی تھی۔ پہلے تو وہ لندن اپنے گھر میں ہی غصہ ٹھنڈا کرتا تھا، مگر اب اس کی دوا جیتی جاگتی پاکستان میں موجود تھی تو وہ پاکستان کا ہی رخ کرے گا۔ تمام ملازموں کو سالار نے یہاں آ کر ایک کثیر رقم بانٹی تھی اور اپنی شادی کے بارے میں بتایا تھا۔ اس کے جوش سے ٹمٹماتے چہرے کو سب نے خاصا نوٹ بھی کیا تھا۔ عین اپنے کمرے میں خواب خرگوش کے فل مزے لے رہی تھی۔ رباب تو یہ تک کہتی کہ نور مجھے لگتا ہے تم بھانگ پی کر سوتی ہو۔ کسی کی اتنی بھی گہری نیند نہیں ہوتی جتنی تمہاری ہوتی ہے، جیسے قبر میں سویا ہوا کوئی مردہ ہو۔ اس کی بات پر عین اپنے پھولے پھولے گال اور پھلا لیتی جس سے وہ اور زیادہ کیوٹ لگتی۔ ابھی وہ دنیا سے بیگانی ٹن ہو کر سو رہی تھی۔ رات کے 3 بج رہے تھے۔ سالار خواب جہاں میں داخل ہو چکا تھا۔ اب اس کا رخ سیدھا عین کے کمرے کی طرف تھا۔ وہ تیز تیز قدم بڑھا رہا تھا تاکہ جلدی سے جلدی عین کے پاس پہنچ سکے۔ اس کے کمرے کے سامنے پہنچ کر یکدم سے دروازہ کھول کر لائٹ آن کی جس سے ہر طرف روشنی ہی روشنی پھیل گئی۔ اس کی نظر سیدھی عین پر پڑی مگر پھر اس کے ماتھے پر غصے کی لکیریں ابھری، چہرے پر سخت تاثرات چھا گئے، آنکھوں کا رنگ سرخ ہونے لگا۔ سالار لمبے لمبے ڈھاگ بھرتا ہوا غصے سے عین کی طرف بڑھا جہاں عین صاحبہ اپنے فیورٹ بالوں کو سینے سے لگائے کسی چھوٹے بچے کی طرح سو رہی تھی۔ سالار نے جھٹ سے عین سے بالوں کو کھینچا جیسے وہ کوئی ٹوائے نہ ہو، انسان ہو۔ تمہاری ہمت کیسی ہوئی میری عین کو چھونے کی؟ میں تمہیں جان سے مار دوں گا۔ یہ حق صرف میرا ہے، صرف میرا۔ میں ہی چھو سکتا ہوں اور کوئی بھی نہیں۔ میری عین کی نیند کا فائدہ اٹھا رہے تھے تم؟ دھیمی آواز میں غراتے ہوئے وہ بالو کو کہتا کوئی پاگل لگ رہا تھا۔ بھلا بالو، ایک بے جان شے کوئی ایسی تصور کر سکتا ہے؟ مگر نہیں، یہاں تو سالار ہے عین کے لیے بے حد پوسیسو۔ اسے ایک ٹوائے کا بھی عین کے پاس ہونا تک برداشت نہیں تھا۔ کسی وقت وہ اس کے بھی دوست ہوا کرتے تھے لیکن اب وہ ان کے دشمن تھے۔ اس نے بالو کو زور سے دیوار پہ دے مارا اور پھر اسے پاؤں سے کچلنے لگا۔ کچھ دیر بعد اسے پاؤں کی ٹھوکر مار کر دور اچھالا اور پھر عین کی طرف بڑھ کر اسے آرام سے اپنی گود میں اٹھایا اور اپنے پورشن کی طرف چل دیا۔ ایک عجیب سی بے چینی اس کے اندر سرسراہٹ کر گئی۔ کمرے میں پہنچ کر اسے احتیاط سے بیڈ پر لٹایا اور بنا اسے دیکھ کر فوراً واپس عین کے کمرے کی طرف چل پڑا۔ حقارت اور غصے سے بالو کو اٹھایا اور اپنے کچن میں آ گیا۔ سالار نے اسے نیچے فرش پر پھینکا اور چولہا جلا دیا۔ واپس اسے اٹھایا اور زور سے اپنے ناخن گاڑ کر اسے جلتے ہوئے چولہے پر پٹکا۔ بالو کو فوراً ہی آگ لگ گئی۔ جیسے جیسے بالو کو آگ لگ رہی تھی ویسے ویسے سالار کے اندر چھائی بے چینی ختم ہو رہی تھی۔ اتنے سب میں ہی اس کا تنفس بری طرح پھول چکا تھا جو کہ آہستہ آہستہ نارمل ہو رہا تھا۔ جب بالو مکمل طور پر جل چکا تو جلتے ہوئے چولہے کو چھوڑ کر اپنے روم میں آیا اور کپڑے چینج کرنے کے لیے ڈریسنگ روم کی طرف چلا گیا۔ ڈھیلے ڈھالے ٹراؤزر کے اوپر سفید کھلی بنیان پہنے باہر آیا اور عین کے بائیں طرف جہاں کچھ قبل بالو تھا بالکل اسی طرح اس کے سینے پر سر رکھ کر لیٹ گیا اور عین کے دونوں ہاتھ اپنی طرف حمائل کر لیے، آنکھیں موند لیں۔ یہ صرف میرا ہے خانہ عین اور کسی کا نہیں، بالکل بھی نہیں، ہلکی آواز میں بڑبڑا کر کچھ دیر ہی میں اس کی دل کی دھڑکنوں کو محسوس کرتے ہوئے اس کی قربت کے نشے میں چور گم ہو چکا تھا۔ ہمیشہ کی طرح اس نے سب کچھ بھلا دیا تھا اور عین کی خوابوں کی دنیا میں اتر گیا۔ صبح نور کی آنکھ اپنے اوپر بوجھ محسوس کرتے ہوئے کھلی۔ ویسے بھی اب اسے اٹھنے کا ٹائم ہو چکا تھا۔ پہلے تو اسے لگا کسی نے اس کے اوپر بلڈوزر رکھ دیا ہو، مگر جب دھیرے دھیرے آنکھیں کھولی تو حیرت کا جھٹکا لگا عین کو۔ سالار بڑے مزے سے اس کے سینے پر سر رکھے سو رہا تھا اور سوتے ہوئے کسی معصوم بچے کی طرح لگ رہا تھا۔ یہ کیا ہے؟ یہ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ نہیں نہیں، میں یہاں کیسے؟ عین حیران پریشان سی خود سے سوال کر رہی تھی۔ تمہیں تمہارا سالار یہاں لایا ہے جانم۔ عین ابھی اسی الجھن میں تھی کہ اچانک سالار نے آنکھیں کھول کر اسے دیکھتے ہوئے جواب دیا۔ عین نے سالار کی آنکھوں کی طرف دیکھا۔ سالار کی آنکھیں سرخ ہوئی تھیں، کچھ نیند لینے کا خمار تھا اور کچھ عین کی قربت کا۔ عین نے گھبراتے ہوئے اسے اپنے ہاتھوں سے پیچھے دھکیلنے کی کوشش کی مگر بے سود، بلکہ الٹا سالار اٹھ کر اپنے ہاتھوں کو اس کے ہاتھوں میں الجھا کر اس کے چہرے پر جھک گیا۔ ان دونوں کے چہروں کے بیچ کا فاصلہ 1 انچ بھر کا تھا۔ عین اس کی اتنی نزدیکی پر بوکھلا گئی، اس کے گال سرخ ہو گئے۔ سالار اس کی شرم اور گھبراہٹ کو بہت محفوظ ہو کر دیکھ رہا تھا۔ عین اپنے ہاتھوں سے اس کے ہاتھوں کو چھڑوانے کی کوشش کی تو سالار نے مسکراتے ہوئے اس کے چہرے پر پھونک مار دی۔ اس کے پھونک مارنے پر عین نے اپنی آنکھیں فوراً بند کر لیں۔ اس کی پھونک میں اتنی شدت تھی کہ عین کو اور زیادہ گھبراہٹ ہونے لگی۔ سالار نے ہنستے ہوئے اسے دیکھا اور پھر اس کی لرزتی ہوئی پلکوں کو دیکھتے ہوئے اس کے چہرے پر جھک رہا تھا۔
سارا فاصلہ بھی مٹا دیا۔ عین کے نرم سفید گال پر اپنے لب رکھ کر اسے دانتوں سے تھوڑا سا کاٹا۔ عین کی بے ساختہ چیخ نکلی، پھر اس کے کان کی طرف جھک کر خمار بھری سرگوشی کی۔ یہ تو چھوٹی سی سزا ہے جانم، آئندہ میں تمہارے آس پاس کسی بھالو والو کو نہ دیکھوں، آئی سمجھ؟ اور پھر اس کے کان کی لو پر بھی اپنی نرمی سے پرحدت لب رکھ دیے، جبکہ عین تو اس کے بھالو والی بات پر ہی حیران تھی۔ سالار نے اس کی ہرنی جیسی آنکھوں میں نہ سمجھی دیکھی تو وضاحتاً بولا، تمہیں چھونے کا، تمہارے پاس رہنے کا صرف اور صرف میرا حق ہونا چاہیے، نہ کہ کسی بھالو کا۔ آئندہ میں تمہیں کسی بھالو کو اپنے سینے سے لگاتا سوتا ہوا نہ دیکھوں، سوائے عین کے سالار کے، سمجھی جانم؟ سالار نے اپنے لبوں کو مسکراہٹ رکھتے ہوئے اسے وارن کیا، جبکہ اس کی آنکھوں میں سرد مہوی تھی۔ اسے دیکھ کر عین خوفزدہ ہو گئی۔ نور نے اپنی اتھل پتھل سانسوں پر قابو پانے کی کوشش کی، مگر نہیں، یہ تو آج اسے صحیح معنوں میں مارنے کی قدر پر تھی، جبکہ دل نے تو اس کے سینے سے نکل کر ہی دم لینا تھا۔ سالار اس کے دل کی دھڑکنوں کو اچھی طرح محسوس کر رہا تھا۔ آج اس کی خود کی دھڑکن بھی آج معمول سے زیادہ دھڑک رہی تھی۔ نور کی پھولی ہوئی سانسوں کی حد پر وہ اپنے ہونٹوں پر کسی گرم نم ہوا کی صورت محسوس کر رہا تھا۔ اس کی بری طرح سے لرزتی کانپتی پلکیں، کپکپاتے ہوئے سرخ انگوری لب، نازک بری طرح سے بگڑتے ہوئے عملے تنفس کے ساتھ سراپا اس کے ہاتھوں کی بھیگتی ہوئی نرم ہتھیلیاں اس کے جذبات کو بھڑکا رہی تھی۔ یہ لڑکی اس کے جینے کی وجہ تھی، اس کی چلتی ہوئی سانسوں کی وجہ، ورنہ سالار تو کب کا اپنی زندگی کی دوڑ کاٹ چکا ہوتا۔ وہ عین ہی تو تھی جس نے سالار کو فیصلہ کرنے میں مدد دی، اسے اس کے اصلی مقصد کی طرف بڑھایا۔ اس کا سکون، اس کے دل چین، سالار اس کے چہرے کو دیکھتے ہوئے نہ جانے کہاں گم ہو چکا تھا۔ نور نے جب اس کے چہرے پر چھائے ہوئے جذباتوں کو دیکھا تو اس کی جان حلق میں آ گئی۔ اس نے بے اتحانی کو دیکھتے ہوئے نور نے ایک بار پھر کوشش کی اس کا احساس سے نکلنے کی، مگر سالار اتنا بھی گم نہیں تھا کہ اس جدوجہد میں انجان رہتا۔ اپنی خمار آلودہ نگاہوں سے اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے اس کے لبوں کی طرف جھک گیا اور محبت بھری گستاخی کر دی۔ نور کی تو سانسیں ہی بند ہو رہی تھیں، مگر اس جانے دشمنوں کو کیا خبر، سالار اب مکمل اس کی قربت کے نشے میں ڈوب چکا تھا۔ آہستہ آہستہ نور کے ایک ایک نقش پر اپنا لمس چھوڑتا جا رہا تھا۔ اس کی اس قربت کی شدت سے نور کی کہاں عادت تھی۔ گھبراہٹ اور شرم کے مارے اس کی آنکھیں خود بخود قابو نہیں رکھ سکیں اور جھلنا بہنا شروع ہو گیا، جبکہ سالار اس سے انجان اپنی بے خودی میں گم تھا۔ کافی دیر بعد سالار نے اس کی طرف نگاہ اٹھائی تو ہکا بکا رہ گیا۔ عین اس کی قربت پر آنسو بہا رہی تھی، وہ تکلیف میں تھی، اس کی سانسیں اکھڑ رہی تھیں، اسے ناگوار گزرا۔ نور ایسے کیوں بیہیو کر رہی ہے؟ اس نے تو اسے ایسا کچھ نہیں کیا۔ اسے سالار کی سالوں کی تڑپ کے آگے ذرا برابر بھی نہیں تھا، مگر سالار کیا جانے عین کے احساسات اس کے احساسات سے یکسر مختلف ہے۔ وہ تو اس راہ پر تھی نہیں جس راہ پر چلنے سے انسان اپنی سدھ بدھ کھو بیٹھتا ہے، اپنا آپ تک بھول جاتا ہے۔ یہ تم کیا کر رہی ہو؟ عین کو کیسے تکلیف پہنچا سکتی ہو؟ ایسے تو وہ تم سے اور خوفزدہ ہو جائے گی، کبھی بھی کھل کر تم سے اپنے دل کی بات نہیں کر سکے گی۔ تو تم چاہتے ہو کہ بچپن کی اس حسین یاد کی طرح وہ خود چل کر تمہارے پاس آئے، تمہیں اپنے پیارے نرم ہاتھوں سے پیار کرے اور تمہارے آنسو پوچھے؟ تو تم اسے ایسے نہیں دیکھنا چاہتے تھے، بزدل ڈرپوک قسم کی۔ تو تم اسے مضبوط، ہنس مکھ، ڈٹ کر مقابلہ کرنے والی اور تمہارے دل کی گہرائیوں سے محبت عشق کرنے والی دیکھنا چاہتے تھے۔ سالار کے اندر سے آواز آئی اور اسے ہوش کی دنیا میں آ پٹکا۔ سالار نے بامشکل اپنے پر لگام لگائی اور ایک نظر اسے دیکھا۔ عین ابھی بھی اس مشغلے میں مصروف تھی۔ سالار اٹھا اور اسے اپنے ساتھ اٹھایا اور پھر پیار سے اپنے ساتھ لگایا، اس کا کندھا نرمی اور محبت سے تھپ تھپایا۔ بس بس، مائی گڈ گرل، ڈونٹ ڈو دس میرا بچہ، میرا پیارا سا کیوٹ ڈرپوک بچہ، کتنا روتا ہے نا، اف، دیکھو نا ذرا، رو رو کر کیسے میری آنکھوں کا حشر نشر کر دیا، کتنا سوج گئی ہیں، بہت درد ہو رہی ہے میری آنکھوں میں۔ سالار نے کسی معصوم بچے کی طرح منہ پھیلا کر آنکھیں پٹپٹاتے ہوئے کہا۔ نور جو رونے میں مصروف تھی، سالار کے اس اچانک عجیب و غریب رویے پر سب بھول بھال کر آنکھیں پھاڑے منہ کھولے اسے تکنے لگی، روئی روئی سرخ گرین آنکھیں اور اوپر سے اس کی جان لیوا معصومیت۔ سالار پھر سے بہکنے لگا، اف، ایک تو قصور بھی ان لڑکیوں کا ہوتا ہے، اتنی پیاری پیاری دل مود لینے والی شکلیں بنائیں گی اور تو مجھ جیسے شریف بندے کا دل پھر سے پھسلے گا ہی نہ۔ سالار نے اپنے پھر سے اٹھ رہے جذبات کو دباتے ہوئے دل ہی دل میں بڑبڑایا، ایسے کیا دیکھ رہی ہو؟ کچھ غلط تو نہیں کہا میں نے؟ تمہاری آنکھیں، تمہارے ہونٹ، تمہارا یہ تل، یہ سرخ صاف شفاف چھوٹی سی پیشانی، یہ لمبے لمبے پیارے پیارے بال، حتیٰ کہ تمہارا پورا یہ وجود میرا ہی تو ہے۔ تم پوری کی پوری سالار کی آئین ہو، اونلی می، اور بالکل اسی طرح صرف اور صرف میں تمہارا ہوں۔
पूरे का पूरा, ओनली यू। अब देखो भी तुम्हारी चीज़ों का ख्याल नहीं रखूँगा। तुमने भी तो मेरी चीज़ों का ख्याल नहीं रखा। क्या हालत बना ली है तुमने मेरी प्यारी सी आंखों की। सोचकर कैसे लाल टमाटर लग रही हैं, माथा पीट कर कहा गया। अब मैं भी रो रो कर तुम्हारी आंखों को लाल काला टमाटर बनाऊंगा। मुंह फुलाकर नाराजगी जताई गई। ऐसे करते हुए सलार दी हिटलर इस वक्त सलार दी क्यूट बच्चा लग रहा था, वो भी इतना बड़ा और हट्टा कट्टा। नूर इसकी बेतुकी बात सुनकर यकदम खिलखिलाकर हंस दी। वो थी ही ऐसी, कोई आसानी से इसका दिमाग बहुत आसानी से डिवाइड कर सकता था। इसकी हंसी भी कातल लबरेज़ाना थी। एक और कसूर नोट किया गया सलार की तरफ से, मगर बज़ाहिर किन अखियों से इसे महफूज होकर देख रहा था। हा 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 काला टमाटर तो होता ही नहीं। मासूमियत से सलार की अक्ल पर मातम किया गया। लाल टमाटर, हरा टमाटर और थोड़ा थोड़ा पीला होता है शेड में, मगर काला, हा वो तो सिरे से ही नहीं है। हा नूर हंस हंस कर पागल हो रही थी और इधर सलार पागल हो रहा था इसे हंसता हुआ देखकर। हाँ तो क्या हुआ, नहीं होता? सलार ने मसनूई खफ़त से कहा। चैन नहीं है ना? चैन दी ग्रेट, अपना यार वो तो कुछ भी कर सकता है। काला तो नीला, जामनी, गुलाबी सब के सब टमाटर उगा लेगा। तुम्हारी तरह थोड़ी है बेवकूफ़ हूँ। नाक से मक्खी उड़ाई गई। नूर जो इसकी बिना सर पैर बातों पर लूट फूट हो रही थी, इसके बेवकूफ़ कहने पर हंसी को यकदम ब्रेक लगी। क्या मैं बेवकूफ़ नहीं? तो बिल्कुल भी नहीं, मैं तो बिल्कुल भी बेवकूफ़ नहीं हूँ। नूर ने हैरानी से इसे मासूमियत भरे लहजे में कहा, जैसे इसे यकीन दिलाना चाहा। किसने कहा आप ये सब कि मैं बेवकूफ़ हूँ? कहना किसने है? ये बकलम खुद ऐन साहिबा ने अपनी हरकतों से साबित किया कि वो बेवकूफ़ है, मेरा क्यूट बच्चा। सलार ने इसके गाल पर ज़ोर से इधर उधर खींचते हुए कहा। उफ छोड़ें। सलार के हाथ अपने गाल से झटके और दोनों हाथों से सहलाने लगी, साथ में इसे घूरने का काम भी किया। जी नहीं, मैं बेवकूफ़ नहीं, बिल्कुल भी नहीं, और ना ही मैं कोई बच्चा हूँ। नूर ने चबा चबार कर गजीले लहजे में इसे घूरते हुए कहा। उफ कातलाना गुस्सा। और एक और कसूर हो क्यों नहीं, बिल्कुल तुम मेरा बच्चा हो। हाँ बच्चा नहीं हूँ, ये तो तुमने खुद ही ऐड किया है कि मैं तो सिर्फ बच्चा ही कहा था। सलार ने अपनी बात पर कायम रहा। मैं बच्चा कहाँ से हो गई, मैं तो आपकी बीवी हूँ ना। नूर ने तनकर झंझलाते हुए कहा। हाँ हो तो क्यों नहीं, हमारी बेगम साहिबा, मगर हम माबदौलत आपको प्यार से बच्चा ही कहा करेंगे। तुम देखा नहीं है आजकल के बॉयफ्रेंड अपनी गर्लफ्रेंड को और हस्बैंड वाइफ को बेबी कहते हैं। अरे बेबी का मतलब बच्चा नहीं होता ना। वो वैसे ही सलार हमेशा अपनी करता है, कभी किसी का कॉपी नहीं करता, इसलिए मैंने तुम्हें बेबी की जगह बच्चा कहा करूँगा। सलार ने कंधा अचकाकर लापरवाही से कहा। नहीं बिल्कुल नहीं, आप ऐसा वैसा कुछ नहीं कहेंगे, नहीं तो सब मेरा मजाक उड़ाएंगे। इतनी बड़ी होकर बच्चा कैसे लगूंगी? नहीं, नो एंड नो एवर, नूर ने कड़क अंदाज में कहा। उफ एक और कसूर। क्यों नो, बल्कि एवर एंड हमेशा एवर। सलार ने भी डटाई की हद कर दी। नूर को सलार की डटाई पर बेहद गुस्सा आया और इसी गुस्से में इधर उधर देखते हुए नरम पिलो उठाकर इसके सर पर मारने लगी, जिससे पिलो की रुई तकिए को फाड़ती हुई बाहर उड़ने लगी। ऐसे करते हुए कहीं से भी नहीं लग रहा कि ये वही कुछ देर पहले वाली डरपोक नूर है। बोले ना अब कहें मुझे बच्चा। नूर इसे मारते हुए बेरहम अंदाज में बोली। मारते मारते अचानक नूर ने अपना हाथ रोक लिए और खौफजदा नज़रों से सलार को देखने लगी। ये क्या किया नूर तूने? शहद की कड़वी मक्खी नहीं बल्कि कड़वी मक्खे को छेड़ डाला है। अब ये हिटलर तुम्हें नहीं छोड़ेगा, कच्चा चबा जाएगा। नूर ने इसे सहमी सहमी नज़रों से देखा, अपनी आंखें बींच ली। सलार जो आंखें मूंदे नूर के हाथ बखुशी पिट रहा था, इसके अचानक रुक जाने पर आंखें खोलकर इसकी तरफ देखा, जो डर के मारे आंखें नीचे बैठी थी। सलार को जब समझ आया तो हल्की सी मुस्कान इसके चेहरे पर आई। डर गई है मेरी शेरनी, ज़ेरे लब बोला और फिर दूसरा पिल्लू उठाकर इसके चेहरे पर हल्का सा फेंका, कहीं जोर से न लग जाए। नूर तो डरी सहमी बैठी थी, अपनी दुर्गत बनने का सोच रही थी, मगर अचानक अपने चेहरे पर कुछ लगने से झट से आंखें खोल लीं, और जब अपने चेहरे पर पड़ने वाली चीज़ को देखा तो वो तकिया था। नूर ने हैरानी से सलार को देखा, जो लड़ाका औरतों की तरह अपनी कमर के गिर्द हाथ रखे मसनूई गुस्से से घूर रहा था। ये चीटिंग है। अगर तुम्हें पिलो फाइटिंग करनी है तो बताओ तो सही मुझे, ताकि मैं भी तैयार होकर मुकाबले में कूद जाऊं। तुम तो अकेले ही मज़े से शुरू हो गई, सलार ने नूर से रूठेपन से कहते हुए साथ ही वही तकिया उठाकर इसके कंधे पर हल्का सा दे मारा। नूर इसे फटी फटी नज़रों से देखती हैरान और परेशान बनी
किसी मूर्त की तरह बैठी रही। सलार ने जब इसे वैसे ही बैठे हुए देखा तो इसे हिलाया। क्या देख क्या रही हो, शुरू हो जाओ या फिर तुम मुझसे हारने का सोचकर डर गई हो। सलार ने ऐन का ध्यान बटाने के लिए इसे तपाया और वो तप भी गई। मैं क्यों हारूंगी, अभी रुकें, अभी मजा चखाती हूँ। नूर ने इसे रखकर एक तकिया मारा और हो गए शुरू एक दूसरे को मारने, लेकिन सलार सिर्फ मारने की एक्टिंग करते हुए इसे बस मार ही खाए जा रहा था। अगर कोई इस वक्त सलार को यूं पिटते हुए देख लेता तो ज़रूर गश पे गश खाता। मज़ीद नावल्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।